بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصل وام گرامی قدر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت ہی مہربان ذات ہے گاہے گاہے اپنے بندوں کو ایسے مواقع فراہم کرتا ہے جن کو غلطار لا کے وہ اپنی زندگی کے لمحات کو قیمتی بنائیں اور اس تھوڑے وقت میں زیادہ فائدہ اپنی جھولیوں میں سمیٹ سکے اللہ تعالیٰ کی ایسی ہی مہربانی کی ایک صورت زندگی میں ماہ رمضان کا نصیب ہونا بھی ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیسے ہی ماہ رمضان داخل ہوتا ہے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور سرکش شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے اور آسمان سے یہ آوازیں دی جاتی ہیں یا باغی علقی اقبل و یا باغی الشر اقصر اے خیر کو تلاش کرنے والے تو آگے بڑھ تیرے لیے راستہ ہموار ہے اور اے شر کے پیچھے چلنے والے اب بھی اگر تو باز نہ آیا تو تو کب باز آئے گا اسی طرح اسی ماہ رمضان کے روزے کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان ایمان و غفر له ما تقدم من ذنبه جس انسان نے ایمان اور ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان کے روزے رکھے اس کی سابقہ زندگی کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے اسی طرح ماہ رمضان کی راتوں کے قیام کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی نوید سنا رکھی ہے کہ من قام رمضان ایمان و غفر لہو ما تقدم من زمبی جو شخص ایمان کی حالت میں اور اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان کی راتوں کا قیام کرے گا اس کے بھی سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اسی ماہ میں ایک عظیم الشان رات جس کو نام ہی لیلت القدر کا دیا جاتا ہے اور قرآن حکیم میں یہ نام موجود ہے یہ ایک رات ہزار مہینوں پر بھاری قرار دی گئی ہے اللہ قبل عزت نے فرمایا کہ لیلت القدری خیر من الف الفیشہ اور اس رات کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالخصوص فرمایا کہ من قام لیلت القدری غفر لہو ما تقدم من الزم جس خوش نصیب نے لیلت القدر کو اپنی زندگی میں پا کے اس کی رات کا قیام کیا اس کی بھی سابقہ زندگی کے تمام گناہ واف کر دیے جائیں گے ضرورت اس عمر کی ہے کہ ان شروط کو ملحوظ رکھا جائے جن شروط کو پورا کرنے کے بعد ہی انسان کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شرف قبولیت پاتے ہیں کہ یہ رمضان کی رحمتیں برکتیں اپنے وسیع تر دائرہ کار میں ہمارے اوپر سایہ فگن ہیں اگر ہم ان شروط کو ملحوظ نہ رکھیں جن کی بنا پہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اعمال شرف قبولیت پاتے ہیں تو یہ جتنی بھی سعادتیں برکتیں رمضان کے بارے میں قرآن و حدیث میں بیان کی گئی ہیں تو انسان ان سے محروم رہ ہے یاد رکھیے تین شرائط ہیں کسی بھی عمل کے اللہ کے ہاں شرف قبولیت پانے کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ عمل ایمان کے ساتھ کیا جائے توحید کے ساتھ کیا جائے کوئی انسان جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہو یا ایمان میں اس کے خلل ہو اس کے اعمال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ٹھکرا دیے جاتے ہیں وہ شرف قبولیت نہیں پاتے چے جائے کہ وہ ماہ رمضان کی برکتوں کو اپنے دامن میں سمیٹ سکے دوسری شرط وہ نیت کا اخلاص ہے ہم سب کو ماہ رمضان کے داخل ہونے کے ساتھ ہی بالخصوص اور اپنی تمام زندگی میں بالعموم اپنی نیت کو خالص کرنا چاہیے جتنے بھی اعمال ہم بجا لائیں وہ محض اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا اور اس کی خوشنودی اور اس کا تقرب پانے کے لیے ہونے چاہیے ان میں ریاکاری ان میں نمود و نمائش ان میں شہرت ان میں فہوا یہ چیزیں مقصود نہیں ہونی چاہیے یہ نیت کا اخلاص ہے جب انسان کے عمل کے اندر موجود ہوتا ہے تو پھر چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی جو اپنے حجم کے اعتبار سے مختصر اور قلیل محسوس ہوتا ہے لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کے کہ یہاں بہت پہاڑ بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے اسی طرح تیسری شرط کسی بھی عمل کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شرف قبولیت پانے کی وہ یہ ہے کہ وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت متحرہ آپ کے عصوہ حسنہ کی روشنی میں انجام دیا جائے اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے وہ ان تو اگر تم اس نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو گے تو تم ہدایت پا جاؤ گے اور دوسرے مقام پہ فرمایا و وبع الرسول ولا تب اے اہل ایمان اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو معنی یہ ہے کہ اگر تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانو گے ان کے نقش قدم پر نہ چلو گے ان کی سنت کو پسے پش ڈالو گے نتیجہ تن تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور یہ بات ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان الفاظ کے ساتھ روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عامل عملا رد جس نے کوئی عمل کیا لیکن اس کے اوپر ہمارا حکم نہ تھا ہماری اسٹیپ نہ تھی ہماری تصدیق نہ تھی یعنی نبی علیہ السلام کی تصدیق سے مراد آپ کا قول سے فرما دینا آپ کا عمل کر دینا یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریری حدیث سے ثابت ہو جانا یعنی آپ علیہ السلاۃ والسلام کی زندگی میں آپ کے سامنے کوئی عمل کیا گیا ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو برقرار رکھا ہو وہ بھی سنت کا درجہ رکھتا ہے تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے گھماقو ہمیں مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور ماہ رمضان اللہ رب العزت ہماری زندگیوں میں ہمیں بار بار نصیب فرمائے اقول قولی قول و استغفر اللہ لی ولکم و لکم و نان الحمد الحمدللہ رب الحمد